شیخو پورہ شراب کے نشے میں دھت افراد کا شادی کی تقریب پر حملہ، شراب کے نشے میں دھت افراد نے دلہا دلہن کو بھی تشدد کا نشانہ بنا ڈالا، مزید دیکھتے ہیں وسیم اسلم کی اس رپورٹ میں۔ شیخو پورہ شراب کے نشے میں دھت افراد کا شادی کی تقریب پر حملہ، شراب کے نشے میں دھت افراد نے دلہا دلہن کو بھی تشدد کا نشانہ بنا ڈالا، شرابیوں کے تشدد سے متعدد خواتین زخمی ہو گئی، نشے میں دھت افراد نے شادی ہال میں آتے ہی اینٹوں سے حملہ کر دیا جس سے دلہا سمیت متعدد باراتی زخمی ہو گئے اور شادی ہال کو بھی نقصان پہنچایا گیا، دلہے کی گاڑی پر بھی اینٹیں برسائی گئی، ملزمان تشدد کرنے کے بعد فرار ہو گئے، دلہا باراتیوں سمیت انصاف کے لیے تھانہ ہاؤسنگ اسکیم پہنچ گیا، پولیس نے ملزمان کے خلاف کاروائی کرنے کی بجائے دلہے کے والد کو بھی حوالات بند کر دیا۔ منڈے آئے انہوں نے وٹے پھڑے سیٹاں، انہوں نے شیشے پہلے توڑے پھر شیشے تے وٹے مارے بڑے بڑے، پھر آن کے سن بچے ساڑے بچے نقصان ہونا تھا۔ تسی تھانے ہاؤسنگ کلو نہیں آئے، تہاڈی ہاؤسنگ کلو نے پولیس والے گل نہیں سنی؟ نہیں، میرے آج شادی سی تو کئی لڑکے آئے نے حال چ میرج حال چ، انہاں بہت تشدد کیتا ساڈے نال، بہت ظلم کیتا، پتہ نہیں کی سی ساڈی، انہاں دشمنی کوئی نہیں ہے لیکن پتہ نہیں کی چاہتے ہیں ساڈیاں، اندر شادی حال لڑکیاں بہت انہاں ماریا، انہاں دے سر پاٹے نے، اسی جان لگے ہاں لڑائی چھڑی ہو گئی ہوئی سی لیکن انہوں نے رفا دفا کرن دی کوشش کیتی ہے، ہو گئی سی لیکن اس تو بعد گڈی نکلن لگی ہے، پھر انہاں سانوں لاہور روڈ دے کھلو کے پھر بہت انہاں سانوں تنگ کیتا، اٹاں ماریاں نے لڑکیاں دے کئیاں دے سر پھٹے نے، تے میں چاہنا وا کہ حسن کلونی انہاں ساڈی گل نہیں سنی ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ وسیم اسلم، راز نیوز، شیخوپورہ۔